أوسكيس إنسانس بمان دفترن بير كاتسون تاكي وسوني چپرو إسلامان أندر دوه وسط مزلاغان أفسر سامكن خاطر أگر سرکار نے یہ محسوس کیا کہ لوگوں کے چھانے پڑتے ہیں پاپڑ بیلے پڑتے ہیں ان کو افسروں سے ملاقات کے لیے تو سرکار نے سوچا کیوں نہ سرکار ہی لوگوں کے دہلیز پر جائے ان سے پوچھا جائے کیا تکلیف ہے تو اس لحاظ سے پروگرام بہت اچھا تھا لیکن کیا پوچھا جا سکتا ہے کہ پہلے پروگرام میں جن کاموں کی نشاندہی اس علاقے میں کی گئی اوپر سے نیچے تک کیا وہ کام ہوئے آج اس مجلس میں ایک سوالیہ نشان چھوڑ کے پوچھ رہا ہوں جن کاموں کی نشاندہی ہم نے کی کیا وہ پوری ہوئی نہیں ہوئی فائدہ کیا ہوا تین دن لوگوں کو یرغمال رکھنے کا کیا فائدہ ہوا لوگوں نے بڑے کھلے انداز سے اپنے مسائل بیان کیے لیکن ان کا نپٹارا نہیں ہوا تقریر کرنے سے سہل آسا میں وہی ہوں بکر شام تھا تقریر مگر احمد دوست نے نیرون بھی کیا تھا کچھ محاصل نکلنا چاہے اگر یہ ہمارے مہمان یہاں آ جائے میں نے پہلے ہی کہا میں دل کے نیہا خانوں سے ان کا خیر مقدم کرتا ہوں مگر ہماری حیات دیکھو ہماری حالت دیکھو ہم آج بھی وہی ہیں جہاں تھے 2012 میں ایک پروجیکٹ یہاں بنایا گیا لار پروجیکٹ ذاتی طور میں نے ایک شہری کی حیثیت سے اور اس علاقے کے ایک ذمہ دار کی حیثیت سے دن رات میں ان کے ساتھ رہا اور سرکار سے 22 کروڑ روپیہ اس پروجیکٹ کے لیے منظور کروائے زتوف کروڑ روپی گئی منظور لار پر پروجیکٹس کیا جیسے آپ سکتی یہ پچھل جو ہے یہ لاسٹ سرا ہے اس لار پل کا